آئیں ذرا ایک واقعہ جو شہید اصغر نے بیان کیا. تین افراد پیغمبر اسلام کی زیارت کے لیے مدینے آئے. اب یہ تین افراد مدینے سے باہر آئے, باہر سے آئے اور کہا کہ ہم جناب ختمی مرتبت کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. جب مدینے پہنچے تو ان میں سے ایک نے کہا کہ بھئی دیکھو, ہمیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زحمت کا سبب نہیں بننا چاہیے. تو دوسرے نے پوچھا کہ کیسے زحمت کا سبب بنیں گے؟ کہا اگر ہم تینوں ان کے مہمان بن جائیں تو تین افراد انہیں گھر پہ رکے ہوں گے, اب ان کو تین افراد کے کھانے کا اہتمام کرنا پڑے گا, تین افراد کے رکنے کا اہتمام کرنا پڑے گا. تو کہا بات تو تم صحیح کہہ رہے ہو, پھر کہا کیا کریں؟ تو اس نے کہا کہ میں رسول خدا کا مہمان بن جاتا ہوں. تو اس نے کہا پھر میں کیا کروں گا؟ کہ تم علی مرتضیٰ کے مہمان بن جاؤ. تیسرے نے کہا میں کیا کروں؟ کہ بھئی نہ پیغمبر جیسا کوئی ہے نہ علی جیسا کوئی ہے, تو تم اللہ کے مہمان بن جاؤ. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی, اور تو کسی کے یہاں جا نہیں سکتے تھے. کبھی اللہ کا مہمان کہاں جائے گا؟ کہ رسول خدا کا مہمان ان کے گھر پہ جائے گا, علی مرتضیٰ کا مہمان ان کے گھر پہ. اللہ کا مہمان کا اللہ کا گھر مسجد ہے. تیسرا آدمی مسجد چلا گیا. اب اگلے دن تینوں ملے تو پیغمبر اسلام کے مہمان نے کہا کہ رات رسول خدا نے مجھے کچھ کھجور کھانے کے لیے تو کچھ دودھ پینے کے لیے دیا, بستر لگایا, کچھ اور کھانے کے لیے روٹی دی اور بستر لگایا, میں سو گیا, مجھے فجر کے لیے صبح اٹھایا, میں نماز کے لیے بیدار ہو گیا, پیغمبر اسلام کے ساتھ میں نے نماز پڑھی مسجد میں آنے کے بعد. تو جناب امیر علیہ السلام کا جو مہمان تھا اس نے کہا کہ عجیب بات کر رہے ہو, بے عین ہی یہی سب کچھ علی مرتضیٰ نے میرے ساتھ کیا, بے عین ہی اتنے ہی کھجور مجھے کھلائے, اتنا ہی دودھ کی مقدار, وہی بستر, وہی روٹی, سب کچھ جو پیغمبر اسلام کہہ گئے کہ میرا اور علی کا ہاتھ ہر قضا کے اندر برابر ہے. تو اب وہ جو اللہ کا مہمان تھا اس نے پلٹ کے کہا کہ میں اللہ کا مہمان تھا, اللہ نے رات مجھے کھانے کو کچھ نہیں دیا. اگر بات پہنچ رہی ہو, کہا اللہ نے کھانے کو کچھ نہیں دیا, میں اللہ کا مہمان تھا, مسجد اللہ کا گھر ہے, اللہ کے گھر میں تھا, بھوکا رہا رات کو, بستر بھی کوئی خاص اچھا نہیں تھا, نہ کھجور نہ دودھ نہ روٹی, کچھ بھی نہیں تھا. فوراً رحمت پروردگار کو جلال آیا اور جناب جبرائیل سے کہا کہ اے جبرائیل جاؤ جا کے میرے حبیب کو کہو کہ درود ہو آپ پر اور آپ کی آل پر. تو جناب جبرائیل آئے, کہا کہ یا رسول اللہ, اللہ آپ پر اور آپ کی آل پہ درود و سلام بھیجتا ہے اور فرماتا ہے کہ میرے مہمان سے کہہ دیجئے کہ اگر بھوک سے بہتر کوئی شے ہوتی تو پروردگار وہی اپنے مہمان کو دیتا. کہا آپ کے مہمان نے صرف فجر پڑھی ہے, میرے مہمان نے تہجد بھی پڑھی ہے. عزیزان گرامی, شب معراج بھی پیغمبر اسلام سے اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ میرا بندہ مجھ سے دو حالتوں میں سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے, جب سجدے میں ہو یا جب بھوکا ہو. بھوک کی حالت اور انسان کے سجدے کی حالت مجھ سے اپنے میرے بندے کو سب سے زیادہ قریب کر دیتی ہے. عزیزان گرامی, سوچ آپ یہ رہے ہوتے ہیں کہ اگر اللہ مہربان ہے, رحمان و رحیم ہے, تو اس نے روزہ کیوں دیا؟ یہ رحمت کا تقاضا ہے کہ وہ روزہ دے کے اپنے بندے کو اپنے سے قریب کرے. روزے کے ذریعے اپنے بندے کو اپنے سے قریب کرتا ہے. عزیزان گرامی, روزہ اللہ کی رحمت کی علامت ہے.